منت کیا ہے؟ منت جائز ہے یا ناجائز؟ اگر جائز ہے تو کیا منت ماننی ہوگی؟ میرے بھائی منت جو ہے نا اس کے اوپر مسئلہ نمبر 68 ہے، منت اور قسم کے کفارے کے اوپر۔ میرا منت کے بارے میں بخاری اور مسلم میں حدیث ہے کہ منت ماننے سے کسی کی مصیبت نہیں ٹلتی، کنجوس کا مال نکل جاتا ہے۔ یہ کنجوس کا مال نکالنے کا ایک ذریعہ ہے، اس سے کوئی بلا نہیں ٹلتی۔ صدقہ بلا کو ٹالتا ہے۔ وہ مجھے پھر ایک بات یاد آ گئی، وہ کہتے ہیں جناب کہ صدقہ جو ہے نا وہ بلا کو کھا جاتا ہے، اور مولوی ایسی بلا ہے جڑی صدقے نے بھی کھا جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ ایک مزاح کے طور پہ ایک جملہ بولا جاتا ہے۔ تو صدقہ جو ہے بلا کو کھا جاتا ہے، وہ ٹھیک ہے، کیونکہ صدقے میں آپ اللہ کے ساتھ کوئی شرط نہیں رکھ رہے ہوتے، آپ پہلے صدقہ اور خیرات کرتے ہیں۔ بخاری و مسلم میں حدیث ہے کہ جو چاہتا ہے کہ اس کی عمر دراز کر دی جائے، اس کو چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے، تو اور اس کا رزق میں بھی اضافہ ہوگا اور اس کی عمر بھی دراز ہو جائے گی۔ یہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے۔ میرا ایک یوٹیوب پہ کلپ بھی ہے، کیا دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے، اس میں میں نے یہ حدیثیں بیان کی ہیں۔ تو منت سے کچھ نہیں ہونے کا، کنجوس کا مال نکل جائے گا، البتہ جس نے منت مان لی اب پوری کرنا اس پہ ضروری ہوگی۔ وہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 89 ہے کہ منت، اس کو پھر اپنی منتیں پوری کرنی ہوں گی، منت ہو یا قسم ہو۔ قسم پورے ارادے سے جو بندہ کھاتا ہے اور زبان سے، اس کا کفارہ بھی ادا کرنا ہوگا اگر وہ پورا نہیں کرتا۔ قسم اور منت کا کفارہ ایک ہی ہے۔ بخاری اور مسلم میں حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو منت کا کفارہ ہے وہی قسم کا کفارہ ہے، جو سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 89 میں آیا کہ اگر کوئی منت توڑ دیتا ہے یا قسم توڑ دیتا ہے، اور قسم مستقبل کے لیے ہوگی کہ اللہ کی قسم میں یہ کروں گا یا یہ نہیں کروں گا، اور اس کو توڑ دیتے ہیں۔ یہ جو ماضی کے بارے میں ہے کہ اللہ کی قسم میں نے یہ نہیں کیا، یہ قسم نہیں ہوتی، یہ تو ایک آپ جھوٹی قسم اس حوالے سے کھا رہے ہیں کہ کوئی واقعہ ماضی کا رپورٹ کر رہے ہیں، یہ قسم رکھنا یا توڑنا نہیں ہے۔ یا منت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کہتا ہے جی میرا یہ کام ہو گیا، میں اتنے نوافل پڑھوں گا یا اتنا مال اللہ کی راہ میں صدقہ کروں گا، اور اگر وہ نہیں کر پاتا تو کفارہ دے گا۔ اور سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 89 میں آیا کہ ایک غلام آزاد کر دے، غلام آزاد نہیں کر سکتا تو وہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلائے، 10 مسکینوں کو کھانا نہیں کھلا سکتا، یا 10 مسکینوں کو کپڑا لے کے دے دے، یہ اس میں دونوں میں آپشن ہے۔ اور اگر یہ دونوں نہیں کر سکتا یعنی غریب ہے، تو 3 مسلسل روزے رکھے، لیکن 3 مسلسل روزے وہی رکھے گا جو پہلے 2 کام نہیں کر سکتا۔ تو یہ منت کا اور قسم کا کفارہ ہو جائے گا، باقی اس کو ماننے سے کچھ نہیں ہونا۔ اور جو غلط منتیں ہیں کہ جی میرے گھر بیٹا ہوا تو میں جناب اس کو فلاں دربار تک پیدل چلا کے لے کے جاؤں گی، یا اس کی میں اتنی لمبی ایک جو ہے وہ بالوں کی چٹیا رکھ لوں گی اور فلاں دربار پہ جا کے اس کو ٹینڈ کرواؤں گی، یہ ساری حرام منتیں ہیں۔ ان منتوں کا نہ پورا کرنا واجب ہے، پورا کرنا تو حرام کا مرتکب ہوں گے، اور ایسی منت کو توڑنے کا کوئی کفارہ بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ منت ہی غلط تھی، کفارہ کون سا؟ ہاں اس کا کفارہ یہ ہے، اسی منت کے اوپر توبہ کریں، کیا اندھا بھائی منت نہیں مانوں گا، یہ مانوں گی اس طرح کی۔ تو اس حوالے سے یہ میں نے کلیئر کر دیا۔